वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन के नताइज पर और सियासी जमातें कराची के अंदर मुख्तलिफ मुकामात पर धरना दिए हुए हैं। हमने आपको पहले सेगमेंट में बताया कि हमारे नुमाइंदे ने तमाम तफसील आपके सामने रखी कि डीसी ऑफिस के बाहर जो है वो घिराव किया गया है, चाहे किमाड़ी की बात की जाए चाहे मलीर की बात की जाए। कहीं पर पीटीआई के जो कारकुनान हैं वो धरना दिए बैठे हैं, कहीं पर जमात इस्लामी के जो कारकुनान हैं वो धरना दिए बैठे हैं। जबकि जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल्लाह कहते हैं कि मेयर कराची जो है वो हमारा होगा, पीपल्स पार्टी ने मैंडेट चुराया है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने भी आज खूब तंज के निश्तर बरसाए हैं। सबसे पहले सूबाई वजीर सिंध सईद गनी ने क्या कहा वो आपको सुनवाते हैं। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में भी जमात इस्लामी के दोस्तों ने जिस अंदाज में जाके वहाँ बाकायदा पूरा डिप्टी कमिश्नर ऑफिस यरगमाल बना लिया, मुझे सच्ची बात है बहुत अफसोस हो रहा है। मैं इस तरह नहीं समझता था कि हाफिज नईम रहमान साहब खुद कमिश्नर साहब से बात करते हुए उनको धमकियां देंगे। ये बहुत नामुनासिब बात है। आप जिम्मेदार आदमी हैं, आप मेयर के उम्मीदवार बनने जा रहे हैं, अपने आप को मेयर आप तस्वुर कर रहे हैं। इलेक्शन में काम करने वाले अमले को हिरासा करना, धमकियां देना, यरगमाल बनाना, ये मुनासिब बात नहीं है। एक जमात सिफर से 100 पे चली जाए, उस पर सवाल कहते हैं ना उठाओ, कहते हैं हमने ये स्वीप किया, हमने वो स्वीप किया। भाई मुबारक हो आपने स्वीप किया, लेकिन अगर कहीं हमने कुछ नतीजा ले लिया है तो उस पर हमें मुबारकबादी नहीं देते तो कम से कम उसको तस्लीम तो कर लो। हम जमात इस्लामी के साथ बैठकर कराची में बल्दियाती इदारों के अंदर कोई सेटअप बनाने के लिए तैयार हैं। आप बैठ के बात ही नहीं करेंगे, आप हमसे मेयर बैठ के मांगेंगे ही नहीं, सिर्फ टीवी पे जी नाज़रीन, आपने देखा कि सईद गनी पीपल्स पार्टी का जो इस वक्त सूबाई वजीर हैं सिंध हुकूमत के, जिनका पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, जमात इस्लामी और तंज के निशर बरसाते नजर आए। जमात इस्लामी का मौका भी आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ जमात इस्लामी की जानिब से मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली सिंध अब्दुल रशीद ऑन कॉल मौजूद हैं। अब्दुल रशीद साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले ये जानना चाहूँगा, जो सूबाई वजीर सिंध ने सईद गनी ने कहा है कि मेयर कराची के लिए हाफिज नईम साहब कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, फिर आप लोग एक तरफ धरने दे रहे हैं, फिर पीपल्स पार्टी चाह रही है कि आप लोगों से सॉफ्ट कॉर्नर के तौर पे बात की जाए, लेकिन धरने दिए जा रहे हैं, तो किस तरह से बात बनेगी फिर? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सईद गनी साहब की बात मैंने सुनी है, लेकिन जमात इस्लामी को शहर कराची के लोगों ने मैंडेट दिया है और मैंडेट चुराएंगे तो जाहिर सी बात है धरने भी होंगे, एहतजाज भी होगी, हड़ताल भी होगी। जो जमहूरी कानूनी रास्ता है उस सारी रास्तों को जमात इस्लामी इख्तियार करेगी। यानी ये कहाँ का दस्तूर है कि इलेक्शन कमीशन के रूल्स के मुताबिक फॉर्म 11 और 12 के ऊपर नताइज स्टेशन खत्म हो जाए, उस पर पोलिंग एजेंट की दस्तखत हो, प्रिजाइडिंग ऑफिसर उन नताइज को जारी कर दे और फिर उसके बाद जो आपके पल्ले आ जाए, आपके डीसी से जिम्मे लग जाए तो आप उसके अंदर तब्दीलियां शुरू कर दें। इस वक्त जमात इस्लामी का 7 यूनियन कमेटियों के ऊपर वो क्लेम है कि जिसके फॉर्म 11 और 12 जमात इस्लामी के कैंडिडेट्स के पास मौजूद हैं, उन नशिस्तों को छीन लेने के बाद और हम एहतजाज भी ना करें। यानी आप अच्छा, आपने जुमला सुना, बड़ा वाज़ेह जो है वो नैरेटिव दिया है सिंध हुकूमत ने, क्योंकि सूबाई वजीर हैं, वो कह रहे हैं कि सिफर से 100 नशिस्तें कैसे मिल गई। ये बड़ा हैरान कुन जुमला था उनका। देखिए, हम ये बात मानते हैं कि जी कराची के अंदर जमात इस्लामी ने पहले माजी में वोट बैंक लूज किया था, लेकिन कराची की सूरत हाल को देखने के बाद कराची के वासियों ने ये फैसला किया कि नेमतुल्लाह खान का दौर दोबारा इस शहर को चाहिए और वो जमात इस्लामी से बेहतर कोई और नहीं रह सकता। ठीक है, वोट मूव हुआ है और हमारे लोग कोई दर्जनों वोट लेकर के नहीं आए। यानी औरंगी टाउन के अंदर मुदस्सिर अंसारी साहब हमारे चेयरमैन मुंतखब हुए हैं, 7,500 के करीब उन्होंने वोट हासिल किए हैं। पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट के मुकाबले में पीपल्स पार्टी ने 1300 हासिल किए, लेकिन वो नतीजा तब्दील कर दिया और ऑफिस में ले जा करके। इसी तरह वहाँ पर हन्नान ने 4,500 वोट लिए जमात इस्लामी के, उस नतीजे को जो है वो 130 पीपल्स पार्टी के, उसके आगे आपने जो है 4 लगा दिए और 0 लगा दिए तो हजारों में तब्दील कर दिए। ये तरीका। अच्छा रशीद साहब, मुझे एक बात बताएं, धरने देने की जरूरत क्या है, लड़ने झगड़ने की जरूरत क्या है? 2 ऑप्शंस मौजूद हैं। पहला ऑप्शन ये है कि पीपल्स पार्टी सॉफ्ट कॉर्नर रखकर बैठी है। बारहा अगर वजीर आला की बात कर लूं मैं, तो उन्होंने भी कहा कि जमात इस्लामी से रब्ता करेंगे। सईद गनी ने भी पहले कहा कि उनसे पहले रब्ता करेंगे, बात करेंगे। फिर निसार कोड़ो भी कहते नजर आए कि जो है वो बात कर लेनी चाहिए। शर्जील इनाम मेमन भी कहते नजर आए। तमाम लोग कहते नजर आ रहे हैं पीपल्स पार्टी के या सिंध हुकूमत के वज़रा कि बात करेंगे जमात इस्लामी से, तो फिर धरना देने की, लड़ने की क्या जरूरत है? दूसरा ऑप्शन फिर आपके पास पीटीआई है। जी हेलो जी, देखिए, मसला ये है कि धरना हमारा हक है
جب آپ ہماری ووٹوں کی چوری کریں گے تو ہم احتجاج کا حق رکھتے ہیں. ہم نے بھی خیر مقدم کیا ان ساری باتوں کا, اور کراچی کے اندر جب جماعت اسلامی ایک بڑی پارٹی بن کر کے آئی ہے تو ہم تو کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے جس طرح ہماری حمایت کی ہے, پیپلز پارٹی کو بھی غیر مشروط حمایت کرنی چاہیے. یہ ہمارا حق ہے, ہمیں دینا چاہیے. لیکن یہ مرحلہ جو ہے ہم نے بات چیت کے دروازے بند نہیں کیے ہوئے, لیکن ہم تو بات اس وقت یہ کر رہے ہیں کہ جو ہماری نشستیں ہیں, جن محلوں سے لوگوں نے ہم پر اعتماد کیا ہے, وہ آپ ہم سے کیسے چھین سکتے ہیں؟ یعنی 6-7 نشستوں کا مسئلہ ہے, آپ وہ دے دیں, اس کے بعد پروسیس شروع ہوگا, تو اس کے بعد بات چیت کا عمل بھی بڑھے گا. لیکن آپ ہمارا مینڈیٹ چلا دیں تو ہم خیرات تو نہیں مانگ رہے, ہم بھیک نہیں مانگ رہے. لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے, ہم نے انتخابات جیتا ہے, تو ہمارا حق ہے کہ ہماری نشستیں ہمیں واپس ملنی چاہیے. بہت سادہ بات ہے یہ. اور یہ بات اگر نہیں تو ابھی آپ سیکنڈ نمبر پر ہیں, جو نتائج سامنے آئے, اگر پی ٹی آئی سے الحاق ہوتا ہے تو آپ کی پھر اکثریت بڑھ جاتی ہے, تو پھر بھی تو وہ مقاصد حاصل کیے جا سکتے ہیں جو ابھی دھرنے دے کے کیے جا رہے ہیں. اس وقت شہر کراچی کے اندر جماعت اسلامی کے ساتھ پی ٹی آئی ایک پیج پر موجود ہے, اور یہ دونوں پارٹیاں اس وقت پیپلز پارٹی کی دھاندلیوں پر بات کر رہی ہیں, کمشنرز کے اختیارات کا غلط استعمال کرنے پر بات کر رہی ہیں, بیلٹ بکوں کے چوری ہونے پر بات کر رہی ہیں, گھروں پہ بیٹھ کے ٹھپے لگا کے ڈبوں میں ڈالنے میں بات کر رہی ہیں. یہ دونوں جماعتیں ہیں. پی ٹی آئی کی بھی کوئی 12-13 نشستیں ہیں جس پر وہ کلیم کر رہی ہے, اور ہم نے بہت واضح موقف اس پہ دیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ اس عمل میں تعاون کریں گے. آئی ڈی سی آفس پہ جو احتجاج ہوا اس کے اندر بھی ٹھیک ہے. میں نے کل بھی ایک سوال کیا تھا آپ کی جماعت سے, اور آج نیریٹو دوبارہ سے جو ہے وہ ریپیٹ کر دیجئے گا, یا چینج ہوا ہے تو چینج جو ہوا ہے وہ بھی بتا دیجئے گا. جماعت اسلامی کے پاس دونوں آپشنز موجود ہیں, ایک طرف پیپلز پارٹی ہے, دوسری طرف پی ٹی آئی ہے. کس کی طرف جا رہی ہے جماعت اسلامی؟ دیکھیں, جماعت اسلامی اپنا شہر میں میئر لانے جا رہی ہے, اور جماعت اسلامی کسی نہ کسی کے ساتھ تو الحاق کرنا پڑے گا نا. اکثریت تو نہیں ہے جماعت اسلامی کے پاس پہلے نمبر پہ. دیکھیں, جماعت اسلامی کے پاس اکثریت ہے, اس اکثریت کے اندر چوری کی جا رہی, تو ہم تو سوال یہیں سے کر رہے ہیں نا. ہم میئر بنا رہے ہیں کراچی کے اندر, ہماری یہ 7-8 نشستیں واپس کی جائیں, ریکاؤنٹنگ کے ذریعے جو دھاندلی کی جا رہی ہے اس عمل کو روکا جائے, اور اس کے بعد پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, جماعت اسلامی موجود ہے. ہم سب کے ساتھ مل کر کے کراچی کے اندر ایک ایسا نظام لے کر کے آئیں گے کہ جس کے نتیجے میں سہولت ہوگی. مطلب نیریٹو یہ ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ مل سکتے ہیں, میئر آپ کی جماعت کا ہی ہونا چاہیے. جی, ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ مل سکتے ہیں, بلکہ ہم وہ جو ٹی ایل پی نے نشستیں لی ہیں, مسلم لیگ نون نے لی ہیں, جے یو آئی نے لی ہیں, ہم ان سب کو خیر مقدم کرتے ہیں. ہم ان سب کو اپنے ساتھ لے کر کے چلیں گے. ہم کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے. شہر کی تعمیر کے اندر جتنے اسٹیک ہولڈر ہیں, مینڈیٹ زیادہ ہے, مینڈیٹ کم ہے, ہم سب کو لے کر کے شہر کو تعمیر کی طرف لے کے جانے چاہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی 14 سال کی اس مستقل 15 سال کی حکومت میں شہر کراچی لاوارث رہا ہے. اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب اس میں سیاسی نمبر گیم سے نکل کر کے جماعت اسلامی کا کچھ ماہ قبل یہ موقف نہیں ہوا کرتا تھا رشید صاحب. چاہے پیپلز پارٹی کی بات کر لی جائے تو پیپلز پارٹی جو 13-14 سالوں سے سندھ حکومت میں ہے اس کے حوالے سے موقف تبدیل ہوا کرتا تھا. پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کا الحاق رہا ہے پچھلی حکومت کے اندر, لیکن اس کے بعد بھی موقف تبدیل ہوا. پھر ایم کیو ایم کے لیے بھی موقف تبدیل رہا ہے, دیگر سیاسی جماعتوں کے لیے, لیکن اب میئرشپ کے لیے موقف تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے. نہیں, جماعت اسلامی کا موقف بہت واضح ہے. جو مقتدر قوتیں رہی ہیں, جو حکومتوں میں جماعتیں رہی ہیں, انہوں نے کراچی کا استحصال کیا, اور اس استحصال کرنے والی حکومتوں میں سر فہرست اگر کسی کا نام آتا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم ہے. پھر پی ٹی آئی کو کراچی کے لوگوں نے مینڈیٹ دیا, پی ٹی آئی کراچی کے لوگوں کی امیدیں پوری نہیں کر سکی, اس لیے لوگوں نے ٹرن مارا ہے جماعت اسلامی کی طرف ایک بار پھر, اور اس شہر کی تعمیر کرنے والوں کو دوبارہ اپنا مینڈیٹ دیا ہے. مطلب پیپلز پارٹی نے اگر شب خون مارا ہے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ تو الحاق نہیں ہونے جا رہا, نہیں کنفرم ہو گیا ہے. دیکھیں, پیپلز پارٹی, ہم تو ووٹ مانگنا ہمارا حق ہے, ہم پیپلز پارٹی سے بھی مانگیں گے. ہم جیت کر کے آئے ہیں, پیپلز پارٹی کو احترام کرنا چاہیے ہمارے مینڈیٹ کا. ہماری ٹی ایم سیز بن رہی ہیں, جہاں پیپلز پارٹی کا مینڈیٹ ہے ضرور وہ اپنے ٹاؤن بنائیں, لیکن جو ہمارا مینڈیٹ ہے اس کے نتائج کو تبدیل کر کے پیپلز پارٹی کو ہم اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ کراچی کے مینڈیٹ سے کھلواڑ کرے. ٹھیک ہے, آخر میں ایک کامنٹ بھی دے دیجیے گا, کیا ایسا ہو سکتا ہے کل کے روز کہ پی ٹی آئی پہلے ہی دعوت دے چکی ہے آپ لوگوں کو, تو آپ پی ٹی آئی کے ساتھ مل جائیں میئرشپ کے لیے؟ دیکھیں, اس کے اوپر ہم نے بات چیت جاری رکھی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ہمیں یہ پیغام ملا ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے اوبویسلی اگر آپ پی ٹی آئی کی طرف جاتے تو حلیم عادل شیخ کہہ چکے ہیں کہ میئر ہمارا نہیں ہوگا, جماعت اسلامی کا ہوگا, پیپلز پارٹی کا ہی ہوگا, تو یہ زیادہ بیٹر آپشن ہے آپ لوگوں کے لیے کیا؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی جو ہے اس کا کام ہے, وہ سندھ گورنمنٹ کے اندر موجود ہے,
وہ زیادہ ذمہ داری کا ثبوت دے اور اس کراچی کے شہر کے اندر مزید بے چینیوں کو پیدا کرنے کا عمل بند کرے. اس وقت پی ٹی آئی غیر مشروط طور پر جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اگر ہم کہیں ایسا تو نہیں ہے سابق میئر وسیم اختر کے اگر دور کو اٹھا کر دیکھا جائے تو 4 سال فنڈز کا بھی رونا روتے رہے, اختیارات کا بھی رونا روتے رہے. اگر حافظ صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر حکومت بنا لیتے ہیں بلدیاتی اور میئر بن جاتا ہے تو پھر وہ اسی ڈگر پہ چلیں گے. لیکن عوام کی طاقت جماعت اسلامی کے پیچھے کھڑی ہے نا, تو جماعت اسلامی کو اختیارات کا رونا, مطلب میں یہ سمجھوں پیپلز پارٹی لازم و ملزوم ہو چکی ہے اس وقت. جماعت اسلامی کو اختیار حاصل کرنے, جو اس کے اوپر ہماری بات چیت پیپلز پارٹی سے حکومت سے پہلے ہی چل رہی ہے, ہم وہ اختیارات بھی واپس لیں گے جو اس وقت انہوں نے سلب کیے ہیں. اور اس وقت پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے ہی نمبر ملا لیں تو یہ لگ بھگ 150 کی طرف جا رہے ہیں. اور پیپلز پارٹی کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ کیونکہ یہ عمل ہے تو ہم نہیں چاہتے کہ پیپلز پارٹی تماشائی رہے اس کے اندر, ہم ان سب کو ملا کر کے چلنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. عبدالرشید ایم پی اے جماعت اسلامی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. جماعت اسلامی کا واضح موقف سامنے آ چکا ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو ہم مل کر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, لیکن سمجھ سے بالا تر یہ ہے کہ پھر دھرنے کیوں دیے جا رہے ہیں, پھر ری کاؤنٹنگ کے لیے کیوں کہا جا رہا ہے, پھر فارمز کیوں دکھائے جا رہے ہیں, یہ تمام چیزیں. بہرحال نثار کھوڑو صاحب آج کیا کہتے دکھائی دیے وہ بھی آپ کو سناتے ہیں اور یہ بھی بتائیں گے پھر اس کے بعد کہ پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے. جماعت اسلامی پی ٹی آئی کے ساتھ مل جاتی ہے تو مجھے پتا ہے کہ ان کی تعداد اتنی ہو جائے گی, لیکن اس سے پہلے ابھی ممبران نے اوتھ اٹھانا ہے. اس کے بعد ریزرو سیٹس پر لوگوں کی الیکشن ہوگی. الیکشن بھی سیکرٹ بیلٹ پر ہے, وہ مرحلہ ابھی آیا نہیں, ابھی سے جوش میں آ گئے ہیں. جب پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ جی غیر مشروط حمایت ہم کریں گے آپ کی, تو جماعت اسلامی کر لینا اعلان. میں نے ان کو روکا تو نہیں ہے, کسی نے نہیں روکا ان کو, لیکن شاید ان کے دل میں بھی کچھ نہ کچھ تحفظات ہوں گے. ایسی صورتحال میں مخلوط حکومتیں میں بنتی ہیں, تو ڈکٹیٹرانہ انداز اگر وہ ضیاء الحق سے سیکھیں یا مشرف سے سیکھیں تو ہم نے نہیں سیکھے. جب مشرف تھے تو آپ 60 سیٹیں جیت گئے تھے, تو ہم پہ الزام لگاتے ہو کہ ہم کوئی گڑبڑ کر رہے ہیں الیکشنوں میں. اس کراچی کو اگر بہتر کرنا ہے تو عمران خان والی زبان مت بولو, یہ فساد فصیلے کی باتیں مت کرو. آپ اس کی روش میں, ہو سکتا ہے آپ پرانے اس کے اتحادی تھے, ہو سکتا ہے آپ کو کچھ پڑ گئی ہو عادت, تو یہ دھمکی والا انداز ادھر بھی دے دو نا جہاں آپ کا ہیڈ کوارٹر ہے. مینڈیٹ آپ کو ڈسٹرکٹ سینٹرل سے ملا ہے, ہو سکتا ہے انہوں نے آپ کی مدد کی ہو. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ نثار کھوڑو صاحب واضح طور پر کہتے نظر آئے, خاص طور پر جماعت اسلامی کو کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے سوچ سمجھ کر جو ہے فیصلہ لینا ہوگا. پیپلز پارٹی کا موقف بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. سردار نزاکت ہمیں ان کال جوائن کر چکے ہیں. سردار صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ایک طرف آپ کے جو صوبائی وزراء ہیں سندھ حکومت کے, وہ آج بڑے طنز کے نشتر برساتے نظر آئے, خاص طور پر جماعت اسلامی پر, اور جماعت اسلامی نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرف جو ہے وہ کس کروٹ اونٹ بیٹھے گا. دوسری جانب جو اس وقت پی ٹی آئی یہ الزامات لگا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے کارکنان تھے ڈی سی آفس کے باہر اور پھر ہم پر حملہ کیا گیا, تشدد کیا گیا, مارا گیا, یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ لوگ تو پہلے نمبر پر ہیں, آپ لوگ تو یہ تمام چیزیں زیب نہیں دیتی. اب دیکھیں, پہلی بات ہے کہ جماعت اسلامی نے جو کراچی کے لوگوں نے جماعت اسلامی کو مینڈیٹ دیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری لیڈرشپ نے پریس کانفرنس کے ذریعے ان کو مبارکباد پیش کی. سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب نے حافظ نعیم صاحب سے خود بات کی اور ان کو مبارک دی, جو بھی ان کو مینڈیٹ ملا, جتنا ان کو مینڈیٹ ملا. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کو جب اتنا مینڈیٹ مل گیا ہے تو اس کے بعد ان کے غبارے میں کافی ہوا بھر چکی ہے. اور جس طرح ابھی یونیورسٹی روڈ انہوں نے بند کیا ہے, مجھے بڑا افسوس ہوا. میں یہاں پہ ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ 10 لڑکے ہو کے کراچی کی سڑکیں 15 لڑکے ہو کے کراچی کی سڑکیں بند کر رہے ہیں نا. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جماعت اسلامی کو اگر کراچی کے لوگوں نے ووٹ کیا تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جماعت اسلامی بدماشی کرنا شروع کر دے یا کراچی کی سڑکیں بند کرنا شروع کر دے. جہاں تک پی ٹی آئی کی بات ہے, پی ٹی آئی کو تو میں ذاتی طور پر ہماری پارٹی کسی طور پہ بھی کوئی سیاسی پارٹی تو سمجھتی نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک پریشر گروپ ہے جو پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے پاکستان کے اقتدار میں آئے تھے اور ابھی اپنے منطقی انجام کو جا رہے ہیں. ان کو ڈسکس کرنا
और जो लीडर उनको वहाँ पे लीड कर रहा था, अली जैदी, उसकी लैंग्वेज ऐसी है कि मेरे ख्याल में कोई आदमी मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि ये बंदा फेडरल मिनिस्टर भी रह चुका है या ये बंदा कभी एमपी या किसी सीट पे भी रहे। उनको तो डिस्कस करना ही फजूल है। जिस तरह की हरकतें पीटीआई कर रही है, और ये अभी मैं कयूमाबाद चौरंगी पे देख रहा था कि थोड़ी देर पहले 1-2 घंटे पहले को 20 लड़के चौरंगी पे खड़े होके वो ट्रैफिक जाम कर रहे। तो कराची के लोगों ने जमात इस्लामी को और पीटीआई को इसलिए मैंडेट ठीक है किया कि ये सरदार रज़ाक साहब, एक सवाल है कि अगर पीपल्स पार्टी ने सॉफ्ट कॉर्नर रखा हुआ है जमात इस्लामी के लिए, आपने कहा कि सब कह रहे हैं, मुबारकबाद भी दे रहे हैं, एक तरफ सॉफ्ट कॉर्नर है, दूसरी तरफ अगर सईद गनी की आज गुफ्तगू देखें तो वो ऐसा लग नहीं रहा है कि सॉफ्ट कॉर्नर की तरफ जा रही है बात। तंज के निश्चर बरसाए जा रहे हैं, फिर कह रहे हैं कि 0 से 100 नशिस्तें कैसे हो गई, मैंडेट कैसे मिल गया, इस पर भी बड़े एतराज़ात हैं जमात इस्लामी को। तो फिर कैसे जमात इस्लामी आपके साथ बैठेगी? देखें, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इतनी बड़ी फॉलोइंग है कराची में, हमारे पहले से एमएनए भी हैं, एमपीएस भी हैं, अगर हम सीटें कराची से ले रहे हैं तो हमारी सीटों के ऊपर अगर कोई रिजर्वेशन शो करेगा तो फिर हम भी उसकी सीटों पर रिजर्वेशन शो करेंगे। देखें, मैं कोई जमात इस्लामी के हवाले से कोई कंट्रोवर्शियल बात नहीं करना चाह रहा। जमात इस्लामी के दोस्त हैं हमारे हाफिज नईम साहब, उनकी पूरी टीम ने बहुत मेहनत की है, हम अप्रिशिएट करते हैं उसको। शहर के लार्जर इंटरेस्ट के लिए, सूबे और मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट के लिए पीपल्स पार्टी का और जमात इस्लामी का मिल के इस शहर को आगे लेके जाना जरूरी है। मैं समझता हूँ तो फिर दे देना मेयरशिप हाफिज साहब को। देखिए, ये बात की बात है, जब बैठेंगे तो हम आपको याद होगा कि पूरे पाकिस्तान के अंदर बल्दियाती, जब इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे चढ़ के इक़्तिदार में आए तो उन्होंने पूरे पाकिस्तान के अंदर बल्दियाती नुमाइंदगी को क्लोज किया है, जबकि सूबा सिंध वाहिद सूबा है जिसमें कराची और हैदराबाद के मेयर ने अपना पूरा टाइम पूरा किया। आपके सामने की बात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा लोगों के मैंडेट का एहतराम करती है और हमें खुशी है कि कराची में एक लोगों ने आज़ादाना तौर पे वोट किया है और पहले नामालूम अफराद इलेक्शन करवाते थे। 2018 में मालूम अफराद ने इलेक्शन करवाया। ये इलेक्शन निस्बतन बेहतर इलेक्शन था जिसमें जमात इस्लामी को भी वोट मिला है, पीटीआई को भी मिला है, फिर मुस्लिम लीग नून को भी कुछ सीटें मिली और पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी लार्जेस्ट पार्टी। पीपल्स पार्टी इस वक्त नंबर 1 पर है। जो नताइज है, पीपल्स पार्टी चाह रही है कि मेयर उनकी जमात से आए, लेकिन जमात इस्लामी इस वक्त जिस पोजीशन के अंदर है, अगर पीटीआई से इलाक कर लेते हैं तो ज़्यादा सीट्स उनकी हो जाएंगी। तो क्या पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी को अपने साथ बिठाने के लिए, मिलाने के लिए कुर्बानी देगी मेयरशिप की? देखें, मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि जो मेयरशिप है उसके लिए अगर किसी को 1 सीट भी मिली है, किसी को 10 सीटें भी मिली हैं, तो उसका भी मेयर के लिए कोशिश करना उसका हक है। ठीक है, वो कोशिश कर सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी हक है, जमात इस्लामी का भी है, पीटीआई का भी है, टीएलपी का भी है, मुस्लिम लीग नून का भी। नहीं तो ये मसला ही खत्म हो जाएगा। अगर जमात इस्लामी पीटीआई के साथ इलाक करती है तो नशिस्तें उनकी ज्यादा हो जाएंगी और पीटीआई कह चुकी है कि हमारा मेयर नहीं होगा, जमात इस्लामी का ही होगा। तो हाफिज साहब ने तो बनना ही मेयर है। ये कोई हम मरे नहीं जा रहे कि हमें मेयरशिप ना मिली तो खुदा न खास्ता हम कोई पता नहीं शहर से हमारी सियासत खत्म हो जाएगी। पीटीआई की जमात इस्लामी को तो सियासत सिर्फ पाकिस्तान में कराची में सीटें मिली, हैदराबाद में इनको एक। तो आप स्टेप डाउन कर देना, आप कहते हैं जमात इस्लामी को भाई आप मेयर ले लें, हमारे साथ बैठ जाए। पीपल्स पार्टी तो पाकिस्तान के चारों सूबों के साथ गिलगित बल्तिस्तान और फाटा और आज़ाद कश्मीर के अंदर एग्जिस्ट करती है। आज़ाद कश्मीर में हमारा अपोजिशन लीडर है, गिलगित बल्तिस्तान में अपोजिशन लीडर है और सारे पूरे पाकिस्तान। मतलब ये हो सकता है कल के रोज पीपल्स पार्टी ऑफर कर दे जमात इस्लामी को मेयरशिप। मलीर से भी तहरीक इंसाफ को शिकस्त दी है और मुल्तान से भी पीपल्स पार्टी ने शिकस्त दी है। तो जमात इस्लामी का तो ओढ़ना बछोड़ना यही कराची की यही सीटें है ना, तो हम कोई मरे नहीं जा रहे। लेकिन सरदार साहब मैं आखिरी सवाल की तरफ जाऊंगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनके ऊपर देखना चाहिए। ठीक है, आखिरी सवाल की तरफ जाऊंगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या पीपल्स पार्टी ये कुर्बानी दे सकती है, करने जा रही है या कर सकती है कि हाफिज साहब अगर चाह रहे हैं मेयरशिप के लिए और फिर उसके ऊपर आवाज भी उठा रहे हैं, सिराजुल हक ने भी कहा कि मेयर हमारा होगा, तो हाफिज साहब को अगर दे दी जाए मेयरशिप, इज दैट पॉसिबल पीपल्स पार्टी के लिए? देखिए, मेयरशिप वो ले लें लेकिन छीने मत। ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट जुमला, मेयरशिप दी जा सकती है, इसका मतलब देखें बैठ के बात हो सकती है। हम शहर के लार्जर इंटरेस्ट के लिए किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार है। ठीक है, मतलब
آپ کا موقف آ گیا ہے. بہرحال بہت شکریہ سردار نزاکت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے. بیٹھ کر بات کر لیں, میئرشپ دی جا سکتی ہے, اس کا مطلب کچھ چانسز ہیں, کچھ پرسنٹیج ہے, کچھ جو ہے وہ تحفظات دور کیے جا سکتے ہیں. حافظ صاحب کا ایک ہی موقف ہے, جماعت اسلامی کا ایک ہی موقف ہے. دونوں دن ہم نے آپ کو پروگرام کے اندر بتایا کہ ہمیں میئرشپ چاہیے, حافظ صاحب میئر ہوں گے تو ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں. وقفے کی طرف جائیں گے, دیگر سیاسی جماعتوں کا موقف بھی وقفے کے بعد آپ کے سامنے رکھیں گے.